أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكون في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنذر إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. ترجمة. اے حبیب، یہ کتاب ہے جو آپ کی طرف نازل کی گئی ہے تاکہ آپ اس کے ذریعے ڈر سنائیں، اور مومنوں کے لیے نصیحت ہے، بس آپ کے دل میں اس کی طرف سے کوئی تنگی نہ ہو. اے لوگوں، تمہارے رب کی جانب سے تمہاری طرف جو نازل کیا گیا ہے اس کی پیروی کرو، اور اسے چھوڑ کر اور حاکموں کے پاس نہ جاؤ، تم بہت ہی کم سمجھتے ہو. الف لام میم صاد، یہ حروف مقطعات ہیں، ان کے مراد اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے. فرمایا، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کتاب یعنی قرآن پاک آپ کی طرف اس لیے نازل کیا گیا تاکہ آپ اس کے ذریعے لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرائیں، بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں لوگوں کے سابقہ طرز عمل کی وجہ سے اور اس خیال سے کہ لوگ نہ مانیں گے اور اس پر اعتراض کریں گے اور اسے جھٹلانے لگیں گے، اس کی تبلیغ فرمانے سے کوئی تنگی نہ آئے. آپ ان کفار کی مخالفت کی ذرا بھر پرواہ نہ کریں. اس آیت میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی تسکین اور تسلی اور حوصلہ افزائی ہے، اور اس کے ذریعے امت کے تمام مبلغین کو درس اور سبق ہے کہ لوگوں کے نہ ماننے یا تکلیفیں دینے کی وجہ سے تبلیغ دین میں دل تنگ نہیں ہونا چاہیے. نیکی کی دعوت کا کام ہی ایسا ہے کہ اس میں تکالیف ضرور آتی ہیں، اس لیے تمام انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام نے بے پناہ تکالیف اٹھائیں، اور ان کے واقعات قرآن پاک میں بکثرت موجود ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا آگ میں ڈالا جانا، اپنے ملک سے ہجرت کرنا، لوگوں کا آپ کو تنگ کرنا، یوں ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہجرت کرنا، فرعون کا آپ کے مقابلے میں آنا، آپ کو جادوگر قرار دینا، آپ کو گرفتار کرنے کے منصوبے بنانا، یوں ہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا بے پناہ تکلیفیں اٹھانا، لوگوں کا آپ پر معاذ اللہ کوڑا پھینکنا، راستے میں کانٹے بھی بچھانا، آپ کو شہید کرنے کے منصوبے بنانا، آپ کو اپنا وطن چھوڑنے پر مجبور کرنا، آپ کو جادوگر، کائن، شاعر کہنا، آپ سے جنگ کرنا وغیرہ، یہ ساری چیزیں اس بات کی دلیل ہیں کہ راہ تبلیغ میں تکالیف آنا ایک معمول کی چیز ہے اور انہیں برداشت کرنا انبیاء اکرام کی سنت ہے. آیت میں فرمایا گیا کہ یہ قرآن مومنوں کے لیے نصیحت ہے. اب یہاں آج کے مومنین و مسلمین سے بھی عرض ہے کہ ذرا اپنے احوال و اعمال پر غور کریں کہ کیا یہ قرآن سے نصیحت حاصل کر رہے ہیں، یا انہیں قرآن کھولنے، پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق ہی نہیں ہوتی. وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا فَجَاءَهَا بَأْسُنَا بَيَاتًا أَوْ هُمْ قَائِلُونَ. ترجمہ. اور کتنی ہی ایسی بستیاں ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا، تو ان پر ہمارا عذاب رات کے وقت آیا یا جب وہ دوپہر کو سو رہے تھے. اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلی آیات میں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈر سنانے اور تبلیغ جاری رکھنے کا حکم فرمایا، اور امت کو قرآن پاک کی پیروی کا حکم دیا. اب حکم الہی کی پیروی چھوڑ دینے اور اس سے اعراض کرنے کے نتائج پچھلی قوموں کے انجام کی صورت میں بتائے جا رہے ہیں. چنانچہ ارشاد فرمایا کہ اور کتنی ہی ایسی بستیاں ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا، تو ان پر ہمارا عذاب رات کے وقت آیا یا جب وہ دوپہر کو سو رہے تھے. اس کے معنی یہ ہیں کہ ہمارا عذاب ایسے وقت آیا جبکہ انہیں خیال بھی نہ تھا، یا تو رات کا وقت تھا اور وہ آرام کی نیند سوتے تھے، یا دن میں کلولہ کا وقت تھا اور وہ مصروف راحت تھے. نہ عذاب کے نزول کی کوئی نشانی تھی اور نہ کوئی قرینہ کہ پہلے سے آگاہ ہوتے، بلکہ اچانک آ گیا اور وہ بھاگنے کی کوشش بھی نہ کر سکے. اس سے کفار کو متنبہ کیا جا رہا ہے کہ وہ اسباب امن و راحت پر مغرور نہ ہو. عذاب الہی جب آتا ہے تو دفتن آ جاتا ہے. ف
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. ترجمہ: تو جب ان پر ہمارا عذاب آیا تو ان کی پکار اس کے سوا اور کچھ نہ تھی کہ بے شک ہم ہی ظالم تھے. یعنی بستی والوں پر جب اللہ تعالیٰ کا عذاب اچانک آیا تو اس وقت ان کی پکار اس کے سوا اور کچھ نہ تھی کہ بے شک ہم ہی ظالم تھے, اور وہ لوگ اپنے اوپر آنے والے عذاب کو دور نہ کر سکے. خلاصہ یہ ہے کہ عذاب آنے پر انہوں نے اپنے جرم کا اعتراف کیا, لیکن اس وقت اعتراف بھی فائدہ نہیں دیتا. اس سے معلوم ہوا کہ عذاب دیکھ کر توبہ کرنا یا ایمان لانا قبول نہیں ہوتا. ایمان یاس قبول نہیں ہے. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. ترجمہ: تو بے شک ہم ضرور ان لوگوں سے سوال کریں گے جن کی طرف رسول بھیجے گئے, اور بے شک ہم ضرور رسولوں سے سوال کریں گے. یعنی ان امتوں سے پوچھا جائے گا جن کی طرف رسول بھیجے گئے کہ تمہیں تمہارے رسولوں نے تبلیغ کی یا نہیں, اور تم نے رسولوں کی دعوت کا کیا جواب دیا, اور ان کے حکم کی کیا تعمیل کی. اور رسولوں سے دریافت کیا جائے گا کہ کیا آپ نے اپنی امتوں کو ہمارے پیغام پہنچائے, اور تمہاری قوم نے تمہیں کیا جواب دیا تھا. یہاں علماء نے فرمایا ہے کہ یہ سوال و جواب ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق نہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ. ترجمہ: اور آپ سے جہنمیوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا, اور نہ کوئی بدباطن کافر یہ کہہ سکے گا کہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ نہیں فرمائی. فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. ترجمہ: تو ضرور ہم ان کو اپنے علم سے بتا دیں گے, اور ہم غائب نہ تھے. یعنی قیامت میں ہمارا کفار سے اور ان کے انبیاء کرام سے پوچھ گچھ فرمانا قانونی کاروائی کے لیے ہوگا, نہ کہ اس لیے کہ ہمیں اصل واقعہ کی خبر نہیں. اس سے معلوم ہوا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے واقعہ تہمت میں لوگوں سے دریافت فرمانا امت کی تعلیم کے لیے قانونی کاروائی تھی. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ترجمہ: اور اس دن وزن کرنا ضرور برحق ہے, تو جن کے پلڑے بھاری ہوں گے تو وہی لوگ فلاح پانے والے ہوں گے. اس سے پہلی آیت میں قیامت کے دن کا ایک حال بیان ہوا کہ اس دن انبیاء اکرام اور ان کی امتوں سے سوال کیا جائے گا, اور اس آیت میں قیامت کے دن کا دوسرا حال یعنی میزان پر اقوال اور اعمال کا وزن ہونا بیان فرمایا گیا ہے. وزن کا معنی ہے کسی چیز کی مقدار کی معرفت حاصل کرنا, اور عرف عام میں ترازو سے کسی چیز کے تولنے کو وزن کرنا کہتے ہیں, اور جس آلے کے ساتھ چیزوں کا وزن کیا جائے اسے میزان کہتے ہیں. جمہور مفسرین کے نزدیک اس آیت میں وزن سے میزان کے ذریعے اعمال کا وزن کرنا مراد ہے. قیامت کے دن اعمال کے وزن کی صورت کیا ہوگی, اس بارے میں مفسرین نے تین ممکنہ صورتیں بیان فرمائی ہیں. ایک یہ ہے کہ اعمال اعراض کی قسم ہے, ممکن ہے اللہ تعالیٰ ان اعراض کے مقابلے میں اجسام پیدا فرما دے اور ان اجسام کا وزن کیا جائے. دوسری صورت یہ کہ نیک اعمال حسین جسموں کی صورت میں کر دیے جائیں گے, اور برے اعمال کبھی جسموں میں بدل دیے جائیں گے اور ان کا وزن کیا جائے گا. تیسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ نفس سے اعمال کا وزن نہیں کیا جائے گا, بلکہ اعمال کے صحائف کا وزن کیا جائے گا. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: قیامت کے دن میزان رکھا جائے گا, اگر اس میں آسمانوں اور زمین کو رکھا جائے تو وہ اس کی بھی گنجائش رکھتا ہے. فرشتے کہیں گے: یا اللہ, اس میں کس کو وزن کیا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا: میں اپنی مخلوق میں سے جس کو چاہوں گا. فرشتے عرض کریں گے: تو پاک ہے, ہم تیری اس طرح عبادت نہیں کر سکے جو تیری عبادت کا حق ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں: نیکیوں اور برائیوں کا میزان میں وزن کیا جائے گا. اس میزان کی ایک ڈنڈی اور دو پلڑے ہیں. مومن کا عمل حسین صورت میں آئے گا, اور اس کو میزان کے ایک پلڑے میں رکھا جائے گا تو اس کی نیکیوں کا پلڑا برائیوں کے پلڑے کے مقابلے میں بھاری ہوگا.
یا میزان کے بارے میں دو اہم باتیں ذہن نشین رکھیں. نمبر ایک، صحیح اور متواتر حدیث سے یہ ثابت ہے کہ قیامت کے دن ایک میزان لا کر رکھی جائے گی جس میں دو پلڑے اور ایک ڈنڈی ہوگی. اس پر ایمان لانا اور اسے حق سمجھنا ضروری ہے. رہی یہ بات کہ اس میزان کے دونوں پلڑوں کی نوعیت اور کیفیت کیا ہوگی اور اس سے وزن معلوم کرنے کا طریقہ کیا ہوگا، یہ سب ہماری عقل اور فہم کے دائرے سے باہر ہے اور نہ ہم اسے جاننے کے مکلف ہیں. ہم پر غائب کی چیزوں پر ایمان لانا فرض ہے. ان کی نوعیت اور کیفیت اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں. نمبر دو، میزان کو اس معروف ترازو میں منحصر سمجھ لینا درست نہیں. اس دنیا میں ہی دیکھ لیں کہ مختلف پیشوں سے وابستہ افراد کے ترازو جدا جدا ہیں. جب اس دنیا میں مختلف قسم کے ترازو ہیں جن سے نظر آنے والی اور نہ نظر آنے والی چیزوں کا وزن اور درجے کا فرق معلوم ہو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے. اس کے لیے کیا مشکل ہے کہ وہ قیامت کے دن ایک ایسا حصی اور مقداری میزان قائم فرما دے جس سے بندوں کے اعمال کا وزن، درجات اور مراتب کا فرق ظاہر ہو جائے. اس آیت میں قیامت کے دن میزان میں اعمال تولے جانے کا ذکر ہوا. اس مناسبت سے ہم یہاں چند ایسے اعمال کا ذکر کرتے ہیں جو میزان عمل کو بھر دیتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دو لفظ زبان پر آسان ہیں، میزان میں بھاری ہیں اور رحمان کو محبوب ہیں. وہ دو لفظ یہ ہیں، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ. حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پاکیزگی نصف ایمان ہے اور الحمدللہ میزان کو بھر دیتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، تاجدار اصالت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، تمام آسمانوں اور زمینوں اور جو کچھ ان میں اور ان کے درمیان اور ان کے نیچے ہے، یہ سب اگر تم لے کر آؤ اور اسے میزان کے ایک پلڑے میں رکھ دو اور کلمہ شہادت کو دوسرے پلڑے میں، تو پہلے پلڑے سے بھاری ہوگا. حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اچھے اخلاق سے زیادہ میزان میں کوئی چیز بھاری نہیں ہے. فمن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسہم بما کانوا بآیاتنا یظلمون. ترجمہ، اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے تو وہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کو خسارے میں ڈالا اس وجہ سے کہ وہ ہماری آیتوں پر ظلم کیا کرتے تھے. ارشاد فرمایا کہ جن کے نیکیوں کے پلڑے ہلکے ہوں گے اور ان میں کوئی نیکی نہ ہوگی تو یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کو خسارے میں ڈالا. بعض علماء کے نزدیک قیامت کے دن صرف مسلمانوں کے اعمال کا وزن کیا جائے گا اور کافروں کے اعمال کا وزن نہ ہوگا، لیکن اس بارے میں تحقیق یہ ہے کہ جن کافروں کو اللہ تعالیٰ جلد دوزخ میں ڈالنا چاہے گا انہیں اعمال کے وزن کے بغیر دوزخ میں ڈال دے گا اور بقیہ کافروں کے اعمال کا وزن کیا جائے گا. اسی طرح بعض مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ اعمال کا وزن کیے بغیر بے حساب جنت میں داخل کرے گا. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا عَلَيْكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. ترجمہ، اور بے شک ہم نے تمہیں زمین میں ٹھکانہ دیا اور تمہارے لیے اس میں زندگی گزارنے کے اسباب بنائے، تم بہت ہی کم شکر ادا کرتے ہو. یہاں سے اللہ تعالیٰ نے اپنی عظیم نعمتوں کو یاد دلایا کہ جن کی وجہ سے نعمتیں عطا فرمانے والے کا شکر ادا کرنا لازم ہوتا ہے. چنانچہ ارشاد ہوا، ہم نے تمہیں زمین میں ٹھکانہ دیا اور تمہارے لیے اس میں زندگی گزارنے کے اسباب بنائے اور اپنے فضل سے تمہیں راحتیں مہیا کیں، غذا، پانی، ہوا، سورج کی روشنی سب جہاں ہی بھیجی کہ تمہیں ان کے لیے آسمان پر یا سمندر میں جانے کی حاجت نہیں. زمین میں رہنے کا ٹھکانہ دینا اور زندگی گزارنے کے اسباب مہیا فرمانا اللہ تعالیٰ کی عظیم ترین نعمتوں میں سے ہے، کیونکہ اس نعمت میں زندگی کی تمام تر نعمتیں آ گئیں. کھانے پینے، پہننے، رہنے وغیرہ کے لیے تمام مطلوبہ چیزیں اس میں داخل ہیں.
لیکن اس کے باوجود لوگوں میں ناشکری غالب ہے، لوگوں کی کم تعداد شکر ادا کرتی ہے اور جو شکر کرتے ہیں وہ بھی کما کہو ادا نہیں کرتے۔ شکر کی حقیقت یہ ہے کہ آدمی نعمت کو اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کرے اور نعمت کا اظہار کرے، جبکہ ناشکری یہ ہے کہ آدمی نعمت کو بھول جائے اور اسے چھپائے۔ قرآن و حدیث میں شکر کا حکم اور اس کے فضائل بکثرت بیان کیے گئے ہیں، چنانچہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اور میرا شکر ادا کرو اور میری ناشکری نہ کرو۔ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا اور اگر تم شکر گزار بن جاؤ اور ایمان لو تو اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا، اور اللہ قدر کرنے والا جاننے والا ہے۔ پھر ارشاد فرمایا اگر تم میرا شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ عطا کروں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب سخت ہے۔ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھے مومن کے حال پر تعجب ہوتا ہے، اس کے ہر حال میں بھلائی ہے، اگر اس کو راحت پہنچے تو وہ شکر ادا کرتا ہے اور یہ اس کی کامیابی ہے، اور اگر اس کو ضرر پہنچے تو صبر کرتا ہے اور یہ بھی اس کی کامیابی ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دل کا شکر یہ ہے کہ نعمت کے ساتھ خیر اور نیکی کا ارادہ کیا جائے، اور زبان کا شکر یہ ہے کہ اس نعمت پر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء کی جائے، اور باقی اعضاء کا شکر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو اللہ تعالیٰ کی عبادت میں خرچ کیا جائے، اور ان نعمتوں کو اللہ تعالیٰ کی معصیت میں صرف ہونے سے بچایا جائے، حتیٰ کہ آنکھوں کا شکر یہ ہے کہ کسی مسلمان کا عیب دیکھے تو اس پر پردہ ڈالے۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ۔ ترجمہ، اور بے شک ہم نے تمہیں پیدا کیا، پھر تمہاری صورتیں بنائیں، پھر ہم نے فرشتوں سے فرمایا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا، وہ سجدہ کرنے والوں میں سے نہ ہوا۔ یہاں سے ایک اور عظیم نعمت یاد دلائی جا رہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی تمام اولاد پر فرمائی، اور یہ نعمت ایسی ہے کہ صرف یہی نعمت ادا شکر کے لازم ہونے کے لیے کافی ہے، چنانچہ ارشاد ہوا کہ بے شک ہم نے تمہیں پیدا کیا۔ یہاں یا تو یہ مراد ہے کہ ہم نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور ان کی پشت میں ان کے اولاد کی صورت بنائی، یا یہاں حضرت آدم علیہ السلام ہی کا تذکرہ ہے کہ ہم نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، ان کی صورت بنائی اور پھر فرشتوں کو حکم دیا کہ انہیں سجدہ کریں۔ یہاں اس قصے کے بیان کا مقصد ایک مرتبہ پھر اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت کو یاد دلانا ہے، شرف انسانیت کو بیان کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے دوست اور دشمن کی روش کو دکھانا ہے کہ دیکھو دوست بھول کر بھی خطا کرتا ہے تو کس طرح گریہ ازاری کرتا ہے، اور محبوب حقیقی کو منانے کی کوشش کرتا ہے، اور دشمن خدا قصداً تکبر سے حکم الہی کی خلاف ورزی کرتا ہے، اور توبہ و معافی طلب کرنے کے بجائے غرور اور تکبر اور حیلہ و تعویل کی راہ اپناتا ہے، اور اپنا قصور ماننے کو تیار ہی نہیں ہوتا، بلکہ الٹا تقدیر کا بہانہ بنا کر خود کو قصوروار قرار دینے کے بجائے کہتا ہے کہ یا اللہ یہ میرا نہیں بلکہ تیرا قصور ہے، کیونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا۔ یہ مضمون چند آیات کے بعد موجود ہے، گویا اس قصے کے ذریعے فرما بردار اور نافرمان کا راستہ بالکل واضح ہو جاتا ہے۔ قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين۔ ترجمہ، اللہ نے فرمایا جب میں نے تجھے حکم دیا تھا تو تجھے سجدہ کرنے سے کس چیز نے روکا؟ ابلیس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا۔ اس سے ابلیس کی مراد یہ تھی کہ آگ مٹی سے افضل اور اعلیٰ ہے، تو جس کی اصل آگ ہوگی وہ اس سے افضل ہوگا جس کی اصل مٹی ہے، اور اس خبیث کا یہ خیال غلط اور باطل تھا، کیونکہ افضل وہ ہے جسے مالک و مولا فضیلت دے۔ فضیلت کا مدار اصل اور جوہر پر نہیں بلکہ مالک کی اطاعت و فرما برداری پر ہے۔ نیز آگ کا مٹی سے افضل ہونا بھی صحیح نہیں،
کیونکہ آگ میں تیش اور تیزی اور بلندی چانا ہے اور یہ چیزیں تکبر کا سبب بنتی ہیں جبکہ مٹی سے وقار حلم اور صبر حاصل ہوتے ہیں یوں ہی مٹی سے ملک آباد ہوتے ہیں جبکہ آگ سے ہلاک ہوتے ہیں نیز مٹی امانتدار ہے جو چیز اس میں رکھی جائے مٹی اسے محفوظ رکھتی ہے جبکہ جو چیز آگ میں ڈالی جائے آگ اسے فنا کر دیتی ہے نیز مٹی آگ کو بجھا دیتی ہے اور آگ مٹی کو فنا نہیں کر سکتی نیز یہاں ایک اور بات یہ ہے کہ شیطان پرلے درجے کا احمق اور بدبخت تھا کہ اللہ تعالیٰ کا صریح حکم موجود ہوتے ہوئے اس کے مقابلے میں قیاس کیا اور جو قیاس نص کے خلاف ہو وہ ضرور مردود اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ امر یعنی حکم وجوب کے لیے ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے جو شیطان سے سجدہ نہ کرنے کا سبب دریافت فرمایا تو یہ اس کی ڈانٹ پھٹکار کے لیے تھا اور اس لیے کہ شیطان کی حضرت آدم علیہ السلام سے دشمنی اور اس کا کفر اور تکبر ظاہر ہو جائے نیز اپنی اصل یعنی آگ پر مغرور ہونا اور حضرت آدم علیہ السلام کی اصل یعنی مٹی کی تحقیر کرنا ظاہر ہو جائے